अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान अपने आप को ब्लैक लिस्ट में जाने से बचाने के लिए फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के 3 अरकान की इंतहाई जरूरी हिमायत हासिल करने में किसी हद तक कामयाब हो गया है, लेकिन पाकिस्तान की वजारत खारजा के तर्जुमान मोहम्मद फैसल ने इस पेशरफ्त पर तबसरा करने से इनकार किया है। पाकिस्तान में हिज़्ब मुखालिफ की जमातों ने नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल के क़याम की मुखालिफत की है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इंतजामी हुक्मनामे के तहत इसको कायम किया गया है और इसमें दूसरे अराकीन के अलावा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी शामिल किया गया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 20 जुलाई को कबायली अजला में शेड्यूल्ड इंतखाबात के लिए पोलिंग स्टेशंस के अंदर और बाहर फौज तैनात करने का फैसला किया है। एक पाकिस्तानी थिंक टैंक ने मरी के नजदीक भूरभन के इलाके में कल एक अमन कॉन्फ्रेंस का इंतजाम किया है, जिसमें मुतादिद अफगान सियासतदान शिरकत करेंगे। भारत की नेवी ने अपने 2 बहरी जहाज खलीज अम्मान में भेजने का फैसला किया है। नेवी के जहाजों की तैनाती का मकसद इस रास्ते से गुजरने वाले भारतीय तिजारती जहाजों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है। अमरीका के वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो 25 से 27 जून तक भारत का दौरा कर रहे हैं। वाशिंगटन में कौमी सलामती के अहदेदारों ने इन मीडिया रिपोर्ट्स पर तबसरा करने से इनकार कर दिया है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जुमेरात के रोज ईरान पर फौजी कार्रवाई की मंजूरी दी थी, लेकिन बाद में नामालूम वजूहात की बिना पर इस कार्रवाई को रोक दिया गया। अमरीकी ज़राए इब्लाग के मुताबिक अमरीकी सेनेट ने जुमेरात के रोज सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर ममालिक को अमरीकी असलहे की अरबों डॉलर की फरोख्त रोक देने के हक में वोट दिया है। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान की वजारत खारजा के तर्जुमान मोहम्मद फैसल ने इस पेशरफ्त पर तबसरा करने से इनकार किया है कि पाकिस्तान अपने आप को ब्लैक लिस्ट में जाने से बचाने के लिए फाइनेंशियल टास्क फोर्स के 3 अरकान की इंतहाई जरूरी हिमायत हासिल करने में किसी हद तक कामयाब हो गया है, लेकिन स्याह बादल उस पर अभी मंडला रहे हैं। पाकिस्तान के अखबार डॉन की इत्तला के मुताबिक तुर्की वो वाहिद मुल्क था जिसने अमरीका, बरतानिया और पाकिस्तान के देरीना हरीफ भारत की पुश्तपनाही वाली इस तजवीज की मुखालिफत की कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में डाला जाए। ताहम इस्लामाबाद के देरीना इत्तेहादी बीजिंग ने गुरेज किया। पेरिस में कायम फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स उन मुल्कों पर नजर रखती है जो मालियाती जराइम के बैनुल अक़वामी मेयार पर पूरे नहीं उतरते। ताहम पाकिस्तान को तुर्की, चीन और मलेशिया की हिमायत और जारहाना सिफारती कोशिशों से इस खतरे को टालने में मदद मिली है। FATF के 36 मुल्की मंशूर के तहत ब्लैक लिस्ट में जाने से बचने के लिए कम से कम 3 रुकन मुल्कों की हिमायत जरूरी है। पाकिस्तान की वजारत खारजा के एक अहदेदार ने तस्लीम किया कि खतरा अभी टला नहीं है, लेकिन उन्होंने तस्दीक की कि अमरीकी रियासत फ्लोरिडा के शहर ऑरलैंडो के 5 रोजा इजलास के पिछले हफ्ते के मुकम्मल इजलास में ये पेशरफ्त हुई है। ग्रुप पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट न करने के फैसले का ऐलान पेरिस में 13 से 18 अक्टूबर के अपने इजलास में करेगा, लेकिन पाकिस्तान की वजारत खारजा का तर्जुमान मोहम्मद फैसल ने इस पेशरफ्त पर तबसरा करने से इनकार किया। पाकिस्तान में हिज़्ब मुखालिफ की जमातों ने नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल के क़याम की मुखालिफत की है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक इंतजामी हुक्मनामे के तहत इसको कायम किया है और इसमें दूसरे अराकीन के अलावा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी शामिल किया गया है। इन खबरों की तफसीली रिपोर्ट भी कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 20 जुलाई को कबायली अजला में शेड्यूल इंतखाबात के लिए पोलिंग स्टेशंस के अंदर और बाहर फौज तैनात करने का फैसला किया है। ये ऐलान इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी किए गए एक नोटिफिकेशन के जरिए किया गया है। गुज़श्ता साल सूबे खैबर पख्तूनख्वा में जम होने वाले कबायली इलाकों में सूबाई असम्बली की 16 नशस्तों पर पोलिंग 20 जुलाई को होगी। इलेक्शन कमीशन के एलामिये के मुताबिक फौज 18 जुलाई से 21 जुलाई तक इंतखाबात के अमल के दौरान पोलिंग स्टेशंस के अंदर और बाहर तैनात रहेगी।
ایک پاکستانی تھنک ٹینک نے مری کے نزدیک بھوربن کے علاقے میں کل ایک امن کانفرنس کا انتظام کیا ہے جس میں متعدد افغان سیاستدان شرکت کریں گے۔ اس کانفرنس کا اہتمام جنوبی ایشیا کے فوجی استحکام کے لیے پاکستانی انسٹی ٹیوٹ نے کیا ہے اور توقع ہے کہ اس میں محمد حنیف اتمار کے علاوہ گلبدین حکمت یار، صلاح الدین ربانی، محمد کریم خلیلی، حامد کرزئی، عطا محمد نور اور حاجی محمد موقع کو مدعو کیا گیا ہے۔ محمد حنیف اتمار کے دفتر نے وائس آف امریکہ کو تصدیق کی ہے کہ انہیں دعوت نامہ ملا ہے مگر انہوں نے ابھی شرکت کا فیصلہ نہیں کیا۔ حکمت یار کے دفتر نے تصدیق کی کہ گلبدین حکمت یار ہفتے کو ہونے والی اس کانفرنس میں شریک ہوں گے۔ اطلاعات ہیں کہ حامد کرزئی شرکت نہیں کریں گے۔ ابھی یہ تصدیق نہیں ہو سکی کہ طالبان کو مدعو کیا گیا ہے یا نہیں۔ بھارت کی نیوی نے اپنے 2 بحری جہاز خلیج عمان میں بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ نیوی کے جہازوں کی تعیناتی کا مقصد اس راستے سے گزرنے والے بھارتی تجارتی جہازوں کو تحفظ فراہم کرنا ہے۔ اس فیصلے کا اعلان بھارت کی وزارت دفاع نے جمعرات کو رات دیر گئے کیا۔ پچھلے ہفتے اس علاقے میں ناروے اور جاپان کے 2 تیل بردار جہازوں پر حملہ ہوا تھا جس کا الزام امریکہ نے ایران پر لگایا تھا۔ امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو 25 سے 27 جون تک بھارت کا دورہ کریں گے، جس دوران وہ بیرونی امور کے وزیر اور بھارتی حکومت کے دوسرے اعلیٰ عہدیداروں اور اہم شخصیات سے ملاقات کریں گے۔ وزیر خارجہ بھارت کے ساتھ تجارت میں بڑھتے ہوئے تنازع، اعداد و شمار کے تبادلے، روس سے ہتھیاروں کے حصول پر بات چیت کریں گے اور کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش کریں گے۔ واشنگٹن میں قومی سلامتی کے عہدیداروں نے ان میڈیا رپورٹس پر تبصرہ کرنے سے انکار کیا ہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جمعرات کے روز ایران پر فوجی کارروائی کی منظوری دی تھی لیکن بعد میں نامعلوم وجوہات کی بنا پر اس کارروائی کو روک دیا گیا۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق صدر نے ایرانی تنصیبات بشمول ریڈار سسٹم اور میزائل تنصیبات کا نشانہ بنانے کی منظوری دی تھی، تاہم پھر اچانک فیصلہ تبدیل کر لیا۔ اخبار واشنگٹن پوسٹ اور نیو یارک ٹائمز کے ایک اعلیٰ امریکی عہدیدار کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا ہے جو اس اجلاس میں شریک تھے، جن کے بقول یہ کارروائی جمعے کی الصبح کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا تاکہ شہری اموات سے بچا جا سکے۔ رپورٹ کے مطابق اہم اجلاس میں موجود امریکی عہدیدار نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ امریکی فضائیہ کے جہاز کارروائی کے لیے ہوا میں موجود تھے جبکہ سمندر میں موجود جہازوں نے بھی اہداف کا تعین کر لیا تھا، تب یہ حکم نامہ واپس لے لیا گیا۔ امریکی ذرائع ابلاغ کے مطابق امریکی سینٹ نے جمعرات کے روز سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور دیگر ممالک کو امریکی اسلحے کی اربوں ڈالر کی فروخت روک دینے کے حق میں ووٹ دیا ہے اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس فیصلے کو مسترد کر دیا ہے کہ ایران کے بارے میں ہنگامی صورتحال کے پیش نظر ایسی فروخت کے جائزے کے لیے کانگریس کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے۔ اس فروخت پر عمل درآمد کے لیے ٹرمپ نے سینٹ کے اس اقدام کو ویٹو کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے اور ویٹو کو غیر مؤثر کرنے کے لیے سینٹ میں 67 ووٹ درکار ہوں گے جو ناممکن نظر آتا ہے۔ بہت سے امریکی سینیٹرز نے یمن میں جنگ سے متعلق سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا ہے، جہاں یہ دونوں ملک ایران کے حمایت یافتہ حوثیوں سے برسر پیکار ہیں۔ چین اور شمالی کوریا نے اتفاق کیا ہے کہ دونوں ممالک کو درپیش عالمی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے باہمی تعلقات کا فروغ اور علاقائی تعاون خطے میں امن و استحکام کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ چین کے صدر 2 روزہ دورے پر جمعرات کو پیانگ یانگ پہنچے تھے جہاں ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ شمالی کوریا کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کے CNA کے مطابق شی جن پنگ کی آمد پر ہزاروں افراد نے ان کی تصاویر پر مبنی پوسٹرز اٹھا رکھے تھے جن پر تہنیتی پیغامات درج تھے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق جمعے کو چین کے صدر شی جن پنگ اور شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کے درمیان ملاقات ہوئی جس میں خطے کی صورتحال، خاص طور پر دونوں ممالک کے امریکہ کے ساتھ کشیدہ تعلقات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ چین کے صدر ایسے وقت میں شمالی کوریا کا دورہ کر رہے ہیں جب ایک ہفتے بعد G20 اجلاس کے دوران ان کی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے تجارتی تنازع پر بات چیت متوقع ہے۔
امریکی محکمہ خارجہ نے جمعرات کے روز انسانی اسمگلنگ کی سالانہ رپورٹ جاری کی ہے، جس میں سعودی عرب اور کیوبا کو تیسرا درجہ دیا گیا ہے۔ چین، شمالی کوریا، روس اور وینزویلا بھی اس نچلی ترین سطح میں شامل ہیں۔ تیسرے درجے والے وہ ملک ہوتے ہیں جن کی حکومتیں نچلے ترین معیار پر بھی پوری نہیں اترتی۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ ہم فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔